مولانا نثار مجلسی صاحب ان کا بعد میں زاہد عباس لورانی اج جو آخری مہمان ذاکر سجاد حیدر برانی صاحب ہانے ماں دعوت خطاب دیندس مولانا نثار مجلسی صاحب باوالے بلند تر سلوات نعرہ رسالات نعرہ رسالات نعرہ حیدری نعرہ حیدری صلوات پڑھو آل والے والے اعوذ باللہ من الشیطان بسم الله الرحمن الرحيم شریف جی زیارت کرے تھے تھکل آیو پر توجہ میں پاسے ہو جائے مختصر ٹیم آئے ماتا ہے مولانا صاحب نے یہ کہہ رو اسلام آ جو کو امیرم جا گناہ معاف کرائے مختصر ٹیم آئے تمام گھنو آ سوائے اللہ اے رسول دے انہاں جو ذکر کن باقی اساں بنی بشر جے تو خبر آئے نا اسلام میں وڈی گنجائش آ ان کا وڈھی کا انیا جلدی گناہ معاف کرانا قرآن مجید دی تلاوت کئی ایکڑو شخص 90 سال جو مولانا اساں وارے ٹائم تے اساں چاہو تو قرآن پڑھو علاقے میں مدوس کونو پڑھی نہ سجیا سے ہانے تو بدھن کو بھی دسن کو بھی عاجز آیو من ان جو مقصد اپو اسلام بلا پڑھ اسا بدلا جے تو نہ اسلام میں بڑی وسعت کعب اللہ کا بھی بدھی کا جلدی قرآن مجید جی تلاوت کا بھی جلدی کا بچی امیر ہو جے غریب ہو جے پڑھل ہو جے انا پڑھ ہو جے مجلس حسین میں ہلو انہیں میں گناہ معاف تھی داب بسم اللہ سجاد حسین پنجاب ماں
سندر کے دے نظارا پانا تانی سائیں اکبر شاہ جو چونا سا بیسے دے مریدی سمجھو کا بانی آیا ہوں سائیں گھنٹ میں ویا رہا ہے سائیں نظارا کے ساتھ قصیدے جو کچھ ہو تمام بہترین ذکر سجو مولا جو بھلوا ماں تھوڑی وضاحت کیا بل لب بل لب جیکو سائیں قصیدو فرمائے ویا قصیدے میں کچھ الفاظ ہی ہویا بابا خون اسا وایو لکھریا سا جو تو سکے تو جو تو سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت ابراہیم کے چھری بھی پانجی سبحان اللہ حضرت ابراہیم کے پٹ کو پانجو حضرت ابراہیم کے چھری بھی پانجی پٹر کو پانجو اللہ راضی ابراہیم بھی راضی اسماعیل بھی راضی پر پریشانی شیطان کے چھوڑے سبحان اللہ سبحان اللہ کدی ابراہیم کے دروازے تے پٹ تو کوئی کدی اسماعیل کے دروازے تے کیڑو کی پی تھئی دیکھو تو کوئی کوہے تو منا خبر پئی جناب ابراہیم کے پٹ کو پانجو چھری بھی پانجی احمد آباد گجرات جو ہکڑو علاقے میں انڈیا جو اتے شیعہ ماشاءاللہ شیعہ 90% تائیں اہل سنت جو مانو ائیں کافی دادا ہندو بس جیتا جیتا گاڑی ڈیں جے دیوں سمجھو یہ جو کو ہندو امام حسین جو جنازہ ہی ہندو ماں ایک فضا جو نو کو پڑھا دہیں جی دیوں جی دلو سنوا سمجھو یہ مامو سمجھو کو جنازہ ہی ہندو ہندو لسی کرے چون تھا مسلمانوں کو سوال کرن تھا ہن علاقے میں ماشاءاللہ 90% اہل سنت جا بھی آئیں شیعہ دا ماشاءاللہ آہیں نہیں آہیں پر چند مسلمان دے کے بیٹھا وہ چھن نکتان تو جان بتایا لائن وہ چن چن تان اہل سنت جے مارن ونجا انہیں ہندو کے ایکڑو جواب دو دے جے 90% اسا سنی بھی موجود ایوں لیکن 10% جے کہ حسین کے جنازے میں نہ آئیں انہیں نسل جا پچل انسان مصطفی کے جنازے میں بنائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نیاز پاک بھی آ ان میں شفا بھی آ جماعت کی پاک بھی آ ان میں شفا بھی آ لیکن کتو کدھے نہ کھائیں دو نیاز حسین پاک بھی آ ان میں شفا بھی آ لیکن بہمان کدھے نہ کھائیں دو اللہ مت اللہ مت سب لو سہانا بابا سا اللہ اللہ منی کرے علم کے ذریعے حلال ہی حرامی کے پتھرو پتھرو قیامت کے دیوں اگر سرزمینن جو حساب تھی پوری دنیا جو سرزمین اگر انہن جو ایو حساب تھی اوا سرزمین نے کہڑی ہوئی جتے لفظ یالی مدد جی گونج ہی اوا سرزمین سندھی سبحان اللہ پوری دنیا دے نظر کیو اساں وٹ سنی تے جا تے ہندو بھی یالی مدد چوندا بہرحال جکنے دنیا حسین کے سنانے ہاں اج رکم اج رکم ب بھینیوں بھائرن دی لاش تے آئیوں جملہ بس ہکو جناب حمزہ سید شہدا جو لقب لاش پئی جا ان جی بھین خواہش کئی تے ماں بھا جی لاش تے اچاں رسول اللہ سے گال پوچھی جی آخر بھینا رون اچھے ہی حجاب نہ کجا بھلے لاش ہوتے سے پر ماں رسول اللہ ہکڑی شرطوں رکھن دوست بو بھا جی لاش دے ہکتا حمزہ جی بھین بھا جو چہروں نے سنی
ان کا بعد سر تے چادر پائندی اے ماں رسول اللہ مو پھیرے پیان اتری اجازت صرف حمزہ جا پیر دسی ان جی پین ہلی وے ماں چا یا رسول اللہ یہ چھو جی مکھو یو برداشت نہ تھے ہا حمزہ جی لاش آئے ان جی بھین اچے آئے ان جو چہرہ دسے سینوں دسے آئے ان کے تکلیف بجے ماں چا یا رسول اللہ وہ کربلا جے میدان میں حسین نالے ایک انسان ہو ان جی بھین ہوئی ایکڑی زینب جے کہ تجھے خاندان جا حمزہ جو سر موجود ہو لیکن زینب تلے پوتی جڑے حسین جو سر موجود نہ ہو ہتھ ہاتھ رو قبر اخر چ بولو جناب زینب کا واپس مدینہ تے پوچھا کہ زینب وہ کے بدے میں بڑی تکلیف کرے پوتی حسین روئی فرمائی دی رجس القدم ہے شبن الا طیب صدر حسین زینب روئی چل تھی تھجے شندر جا نچ سپیر پا حسین دے سینے سے اللہ اللہ